بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورز, آج کا ہمارا ٹاپک ہے ایویلیویٹنگ لمٹ. اس میں ہم یہ والا کوسچن سالو کریں گے, لمٹ ایکس اپروچ زیرو, ون اوور ایکس مائنس ون پلس ون اوور ایکس پلس ون ڈیوائڈ بائی ایکس. کیلکولس ون بک ٹو فالو. کوسچن, ایویلیویٹ limit x approaches 0, 1 over x minus 1 plus 1 over x plus 1 over x. اس میں سب سے پہلے اگر آپ غور سے دیکھیں تو limit x approaches 0 means کہ آپ نے جہاں جہاں x ہے وہاں وہاں اس کو اس کی جگہ 0 put کرنا. اب اگر ہم یہاں پہ x 0 put کریں تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ اگر ہم x یہاں 0 put کرتے ہیں تو denominator میں 0 آ جاتا ہے. تو ڈینومینیٹر میں زیرو آنا الاؤڈ نہیں ہے. تو لمٹ کے کیس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ ایکس زیرو پٹ کرنے سے پہلے اگر کوئی سمپلیفیکیشن ہو سکتی ہے جس سے وہ زیرو سے ڈویژن جو ہے اس کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے تو پہلے ہم وہ سمپلیفیکیشن کرتے ہیں. امیجیٹلی تو آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی ہم ایکس زیرو پٹ کریں گے تو ڈینومینیٹر میں زیرو آ جائے گا, جو کہ پھر یہ انڈیفائنڈ ہو جائے گی. تو اس لیے اس کو سب سے پہلے ہم نے یہ کرنا ہے کہ اوائڈ کریں کہ ڈینومینیٹر میں زیرو نہ آئے, اور وہ اوائڈ ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ صرف اس کی سمپلیفیکیشن کی جائے. تو سمپلیفیکیشن جب ہم کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ نیومیریٹر جو آپ کے پاس تھا اس میں ہم نے ایلسیم لیا, ایکس مائنس ون انٹو ایکس پلس ون, یہ اس کا ایلسیم ہے. تو یہ آپ کے پاس آ جائے گا ایکس پلس ون پلس ایکس مائنس ون اوور ایکس. یہ ہم نے صرف نیومیریٹر جو ہے اس کو ہم نے اس کے جو پورشن ہے اس کو سمپلیفائی کیا ہے. اب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے پاس آ جاتا ہے ایکس پلس ون پلس ایکس مائنس ون. یہ پلس ون اور یہ مائنس ون آپس میں کینسل ہو جائیں گے, ایکس پلس ایکس کیا ہو جائے گا ٹو ایکس, اور نیچے آپ کے پاس جو ایکس مائنس ون انٹو ایکس پلس ون تھا وہ بن جائے گا ایکس اسکوائر مائنس ون. یہ ایکس پلس ایکس بن گیا ٹو ایکس ڈیوائڈیڈ بائی یہ ایکس اسکوائر مائنس ون ڈینومینیٹر میں آ جائے گا, تو ایکس انٹو ایکس اسکوائر مائنس ون ہو جائے گا. اب آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں ایکس اور یہ والا ایکس آپس میں کینسل ہو جاتے ہیں اور آپ کے پاس آ جاتا ہے لمٹ ایکس اپروچز زیرو, ٹو اوور ایکس اسکوائر مائنس ون. اب آپ کمفرٹیبلی ایکس کی جگہ زیرو پٹ کرتے ہیں تو ڈینومینیٹر میں زیرو نہیں آتا. دیکھیں ایکس کی جگہ یہاں زیرو پٹ کر لیا جائے تو زیرو نہیں آئے گا بلکہ مائنس ون آئے گا آنسر ڈینومینیٹر میں. تو اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ایکس کی جگہ زیرو پٹ کر دیں, ٹو اوور ایکس کی جگہ آپ نے زیرو پٹ کر دیا, مائنس ون ایز اٹ از آ گیا, ٹو اوور زیرو مائنس ون, دس گیوز یو آنسر مائنس ٹو. تو کوئکلی ریویو کر لیں کہ یہ کوسچن جو دیا ہوا تھا اس میں ڈینومینیٹر میں آپ کا زیرو آ جاتا ہے اگر ایکس کی جگہ زیرو پٹ کیا جائے. تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے ہم نے پہلے کیا کیا ہے, سمپلیفیکیشن کی ہے. سمپلیفیکیشن کر کے یہ اسٹیج جو آئی ہے, اس اسٹیج میں آپ کے پاس ایکس کی جگہ زیرو پٹ کر کے ڈینومینیٹر میں زیرو نہیں آتا. تو اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ اس میں ایکس کی جگہ زیرو پٹ کر دیں. جیسے ہی ایکس کی جگہ زیرو پٹ کرتے ہیں تو اس کی سمپلیفیکیشن کے بعد آنسر ہمارا مائنس ٹو آ جاتا ہے.